آیت اللہ سید ابو الحسن اسفہانی اور غیبی مدد آیت اللہ سید ابو الحسن اسفہانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں سن بارہ سو چوراسی ہجری قمری میں میں اسفہان کے اطراف میں واقع لنجان کے گاؤں مدیسہ میں پیدا ہوا میں سید علی قاضی تباد بائی رحمت اللہ علیہ سے ایک سال بڑا تھا اگرچہ میرے والد کا نصب حضرت موسا ابن جعفر علیہ السلام سے ملتا تھا وہ مشکلات اور خاندان سے دوری کے باعث میرے دینی طالب علم بننے پر راضی نہیں تھے لیکن جیسے بھی ممکن ہوا میں نے انہیں راضی کر لیا اور مدیسہ کے حوضہ علمیا چلا گیا مقدمات مکمل کرنے کے بعد میری رسائی اصفہان میں مرزا جہانگیر خان قشقائی، کلباسی اور اخون ملا محمد کاشانی تک ہو گئی میرا نجف آنا ضروری تھا مولا کے محظر میں ہونا اور ان شاگردوں کے انفاظ سے استفادہ جو ان کے جوار میں فقاہت کا راستہ طے کر رہے تھے یہ میری دیرینا آرزو لیکن میرے والد مسلسل مخالفت کر رہے تھے یہاں تک کہ میں نے انہیں منع ہی لیا سن تیرہ سو آٹھ ہجری قمری یعنی اٹھارہ سو نوے میں میں آغا سید علی قاضی تباد بائی رحمت اللہ علیہ سے چند سال پہلے سرزمین عجائب نجف اشرف پہنچ گیا جب میں نے اس پاک ہاک پر قدم رکھا تو اپنے وجود میں تراوت اور کروفر محسوس کیا وہ احساس جو ایران کی کسی زمین میں مجھے نصیب نہیں ہوا تھا اسفہان اپنی تمام خصوصیات کے باوجود اپنی وسط و عظمت اور آب و ہوا کے ہوتے ہوئے میرے لیے نجف کی تنگ گلیوں کے ایک گوشہ کے برابر بھی نہیں تھا میں نجف اشرف میں مدرسہ قوام میں حجرہ لے کر درس و بحث میں مصروف ہو گیا صاحب کفایت الاصول اخوند خراسانی رحمت اللہ علیہ نے مجھے اپنا مجذوب بنا لیا تھا اور وہ بھی مجھ پر خاص نظر رکھتے تھے سب کچھ میری مرضی کے مطابق چل رہا تھا کہ اچانک مجھے معلوم ہوا کہ میرے والد نجف آ رہے ہیں تاکہ مجھے اصفہان واپس لے جائیں میرے سر پر آسمان ٹوٹ پڑا جیسے کوئی بہشت میں داخل ہو گیا ہو لیکن اسے وہاں سے زبردستی نکالا جا رہا ہو میں نے دل میں صاحب ولایت سے نجوا کیا اور ان سے مدد مانگی اور جلد ہی ان کے دست کرم محبت و عنایت کو اپنی پشت پر محسوس کیا میرے والد اخوند خراسانی رحمت اللہ علیہ کے پاس گئے اور ان سے مجھے واپس کر دینے کی درخواست کی لیکن اخوند خراسانی رحمت اللہ علیہ نے والد سے کہہ دیا تمہارے دوسرے بیٹے تمہارے لیے لیکن سید ابو الحسن میرا ہوگا اس کے امور تم مجھ پر چھوڑ دو حضرت امیر المومنین علیہ السلام کی محبت کا ہاتھ میرے سر پر تھا اور اس دست کرم و عنایت کو میں ایک بار اصفہان میں بڑی وضاحت سے دیکھ چکا تھا جب میں چودہ سال سے زیادہ کا نہیں تھا اور دروس کی تکمیل کے لیے مدیسہ سے اصفہان جایا کرتا جہاں مدرسہ صدر میں میرا ایک مختصر سا حجرا تھا اس میں نہ کوئی قالین تھا نہ ہی دریا حجرے میں روشنی یا گرمائش کے لیے چراغ تک نہیں تھا کچھ سے بعد موسم سرما کی ایک سر رات میرے والد مجھ سے ملنے آئے جب انہوں نے میرے بد حالی دیکھی تو مجھے سرزنش کرنے لگے اور کہا میں نے تمہیں منع کیا تھا نہ کہ دینی طالب علم نہ بنو اس میں بھوک ہے سختی ہے اور فقر و دربدری ہے والد صاحب نے اس قدر مجھے ڈانٹ ڈپٹ کی کہ میں بیتاب ہو گیا اور میرا دل ٹوٹ گیا میں نے امام اسر علیہ السلام کے لیے اپنے دل میں موجود تمام ارادت کو جمع کیا اور قبلا رو کھڑے ہو کر خونی دل اور اشک بار آنکھوں سے کہا مولا جان آپ عنایت فرمائیے تاکہ کوئی یہ نہ کہہ سکے کہ ہمارا کوئی آقا نہیں والد مجھے تعجب سے دیکھ رہے تھے اور میں نے گہری خاموشی اختیار کر لی تھی کچھ منٹ گزرے ہوں گے کہ میں نے دیکھا کہ آدھی رات کو مدرسے کا دروازہ کھٹکھٹایا جا رہا ہے کچھ ہی دیر میں مدرسے کا خادم میرے حجرے کے در تک آیا اور کہا سید ابو الحسن کوئی تم سے ملنے آیا ہے میں اٹھا اور مدرسے کے دروازے تک گیا ایک سید تھے آسمانی اور سکون بخش چہرے والے انہوں نے مجھ سے کچھ باتیں کی اور میری دلجوئی کی پھر اپنی قبا میں ہاتھ ڈال کر پانچ کران نکالے اور کہا یہ پیسے رکھ لو تمہارے ہجرے کے تاکچے میں ایک شمع ہے اسے روشن کرو تاکہ پھر کوئی یہ نہ کہے کہ تمہارے آقا نہیں ہے میں حیرت زدہ رہ گیا تھا سید میری نظروں سے اوجھل ہو گئے میں نے مدرسے کا دروازہ بند کیا اور اپنے والد کی خدمت میں آیا اور ساری بات انہیں سنائی میں نے دیکھا کہ ان کی آنکھیں ابر بہار کی مانند گریاں ہیں وہ تعجب و حیرت میں ڈوب گئے اور مجھے اپنی آغوش میں لے کر مجھ پر بوسوں کی بارش کر دی